برطانوی اخبار دی گارڈین نے تحقیقی جریدے ایمبیو میں شائع ایک رپورٹ کے مطابق دنیا کے ان ممالک کی فہرست جاری کی جن کے سماجی، ثقافتی، معاشی اور جغرافیائی حالات انہیں فطرت سے زیادہ قریب رکھتے ہیں۔ اس فہرست میں پاکستان شامل نہیں کیا گیا۔ برطانیہ اور آسٹریلیا کے محققین نے 61 ممالک کے 57,000 سے زائد افراد سے سروے کیا، جس میں یہ جاننے کی کوشش کی گئی کہ لوگوں کا قدرت سے جذباتی اور ذہنی تعلق کن عوامل سے متاثر ہوتا ہے۔ تحقیق کے نتائج کے مطابق روحانیت اور مذہبی عقائد وہ سب سے اہم عوامل ہیں جو انسانوں کے اندر فطرت سے مضبوط رشتہ پیدا کرتے ہیں۔ فہرست میں نیپال کو دنیا کے سب سے زیادہ قدرت سے جڑا ہوا ملک قرار دیا گیا۔ ایران دوسرے، جنوبی افریقہ تیسرے، جبکہ بنگلہ دیش اور نائجیریا بالترتیب چوتھے اور 5ویں نمبر پر رہے۔ رپورٹ کے مطابق برطانیہ آخری ممالک میں شمار ہوا اور 55ویں نمبر پر آیا، جبکہ اسپین فہرست میں سب سے آخر یعنی 61ویں نمبر پر رہا۔